سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین، حسین تم کو زمانہ سلام کہتا ہے، حسین تم کو زمانہ سلام کہتا ہے، السلام یا حسین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس مولا کے نام سے ابتدا، اس مولا کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے۔ یا صاحب الجمال و یا سید البشر، من وجہک المنیر لقد نور القمر، لا یمکن الثناء کما کان حقہ، بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر۔ محتشم و محترم ناظرین، دل کی اتہا گہرائیوں سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انجمن پروگرام میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور یہ امید کرتے ہیں بفضل رب کائنات اور تاجدار مدینہ، راحت قلب و سینہ، صاحب معطر پسینہ، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کے صدقے آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کی انجمن محرم الحرام سے منسلک ہے، اس کا تعلق ہے، اور آج جیسا کہ معلوم ہے کہ ہمارا موضوع ہے محرم الحرام کے اہم واقعات۔ محرم الحرام ناظرین ان چار مہینوں میں سے ہے جن کی حرمت کا ذکر قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے کیا ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے: منها اربعۃ الحرم۔ ان مہینوں میں، وہ چار مہینے یہ ہیں: محرم الحرام، رجب المرجب، ذی القعدہ اور ذی الحجہ۔ یہ تمام مہینے اللہ کے نزدیک بہت زیادہ قابل ادب و احترام ہیں، اور اس لیے بھی جب ہم تاریخ کے اوراق پلٹتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ان مہینوں میں اسلام سے قبل، اسلام سے پہلے بھی اس کا احترام کرتے ہوئے جھگڑے اور قتل و غارت سے لوگ بچتے تھے۔ محرم الحرام کے اہم واقعات، پروگرام کو ہم نے اس طرح ترتیب دیا ہے، اس میں منقبت اور ایک عرفانی پر تاثیر بیان آپ کو ہم گوش گزار کرائیں گے۔ ہستِ قبلہ حضرت علامہ مولانا محمد غفران قادری دامت برکاتہ مالیہ کی زبانی۔ آئیے باقاعدہ اس پروگرام کا آغاز ایک منقبت سے کرتے ہیں، اور منقبت پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہے ہیں معروف ثنا خان پاکستان کے حافظ احمد رضا قادری۔ یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کے، دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ امن کا مہر و ماہبی جو شاہوں کا ہے شاہبی، ایسا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ کرے کوئی جو غم سری کسی کی کیا مجال ہے، حسین ہر لحاظ سے جہاں میں بے مثال ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا حسن، نہ کوئی دوسرا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ ہدایتیں حسین پر عمل کرو اے مومنو، رہیں گے ہم بہشت میں، یقین رکھو اے مومنو،
قبول ہوگی ہر دعا, قبول ہوگی ہر دعا, کسی سے کیوں ڈرے بھلا, ہمارا واسطہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. دعاؤں میں نداؤں میں جو واسطہ اسے بنائے گا, بہشت کی جو راہوں کا راستہ اسے بنائے گا, نہ واسطے میں توڑ گئے نہ راستے میں موڑ گئے, ایسی سیدھی راہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. قضا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی, عذاب سے عتاب سے مجھے نجات مل گئی. سوال جب کیا گیا, سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا پیشوا, تو میں نے کہہ دیا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. شہید کربلا کا غم جسے بنا گوار ہے, بد عمل ہے بد نصب اسی پہ بے شمار ہے. ارے او دشمن ازل, ارے او دشمن ازل, تم مر ذرا قبر میں چل, پتا چلے گا کیا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. کرے گا جو مخالفت غم حسین کی یہاں, وہ ہوگا حشر حشر میں کہ الحفیظ الامان, جہاں بھی چھپنے جائے گا کہیں بھی بچ نہ پائے گا, کہ ہر جگہ میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. ناظرین, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت آپ انجمن پروگرام دیکھ رہے ہیں, اور آج انجمن کا ہمارا موضوع ہے محرم الحرام کے اہم واقعات. ماہ محرم اپنے پورے آب و تاب سے جلواگر ہے, اور یہ دن نہایت اہمیت کے حامل ہے, اس کی بہت ساری فضیلتیں ہیں, اور اسی کی مناسبت سے ہم آج آپ کو انجمن پروگرام پیش کر رہے ہیں محرم الحرام کے اہم واقعات. ان کے ایام, ان کے دن بہت ہی فضیلت کے حامل ہیں. پیش خدمت ہے اسی سے متعلق حضرت قبلہ حضرت علامہ مولانا حافظ محمد غفران قادری دامت برکاتہ مالیہ کی زبانی محرم الحرام کے اہم واقعات. ناظرین, یہ جو واقعات درپیش ہوئے ہیں نہ صرف اسلامی تاریخ بلکہ پوری انسانی تاریخ میں بہت اہمیت کے حامل ہیں. وہ کون سے واقعات ہیں آپ بھی سماعت کیجئے حضرت قبلہ حضرت علامہ مولانا حافظ محمد غفران قادری دامت برکاتہ مالیہ کی زبانی, اور اس کے بعد ہم نے اپنے پروگرام کو جاری رکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن العظیم والفرقان الحمید,
ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربۃ حرم۔ آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تمام تعریفیں اللہ رب العزت کی ذات بابرکات کے لیے ہیں جو تمام کائنات کا رب ہے اور خالق کائنات ہے، جو رب العالمین ہے۔ اس کے بعد میں درود و سلام کی ڈالیا نچھاور ہوں بارگاہ رسالت معاف صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، جن کو اللہ رب العزت نے سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا اور جو بے سہاروں کے سہارا ہیں۔ اللہ رب العزت اپنے مقدس کلام میں ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک اللہ کے یہاں مہینوں کی گنتی کے اعتبار سے 12 مہینے ہیں، جس میں اللہ رب العزت نے زمین اور آسمان کو پیدا فرمایا، لیکن ان میں 4 مہینے بہت حرمت والے ہیں، یعنی مہینے سارے اللہ ہی کے ہیں۔ 12 مہینوں کا ذکر فرمایا قرآن مجید میں، اور ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو اللہ رب العزت نے خاص فرمایا، جن کو منہا اربۃ حرم فرمایا۔ اس میں 3 مہینے تو متصل ملے ہوئے ہیں، یعنی ذوالقعدہ کا مہینہ، ذوالحج کا مہینہ اور محرم الحرام کا مہینہ، اور چوتھا مہینہ رجب المرجب کا مہینہ ہے۔ ہم تاریخ اسلام کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات ہم کو معلوم ہوتی ہے کہ اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام شریف کے مہینے سے ہوتا ہے، اور اسلامی سال کا اختتام جو ہے وہ ذوالحجہ کے مہینے پر آ کر ہوتا ہے۔ لیکن جب ہم ان دونوں مہینوں پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ بات ہم کو عیاں ہوتی ہے کہ اسلامی سال کا جو نیا مہینہ ہے محرم الحرام، وہ بھی ہمیں کسی بات کی دعوت اور پیغام دیتا ہے، اور اسلامی سال کا جو آخری مہینہ ذوالحجہ، وہ بھی ہمیں کسی بات کی دعوت اور پیغام دیتا ہے۔ وہ دعوت یہ ہے کہ ذوالحجہ کا مہینہ جب جاتا ہے اور سال کا اختتام ہوتا ہے تو وہ ہم کو قربانی کی دعوت دیتا ہوا جاتا ہے، اور اسلامی سال کا جب آغاز ہوتا ہے تو محرم الحرام کا مہینہ بھی ہم کو قربانی کی دعوت دیتا ہوا آتا ہے۔ یعنی اسلامی سال کی ابتدا بھی قربانی سے ہے اور اسلامی سال کے انتہا بھی قربانی سے ہے۔ انتہا کا وہ مہینہ جسے ذوالحجہ کہا جاتا ہے، جناب ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم نے اپنے جگر پارے اللہ کے نبی حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام کو منا کی وادی میں لٹا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کرنے کے ارادے سے، ان کی قربانی پیش کرنے کے ارادے سے منا کی وادی میں لٹایا، اور ان کی گردن پر جو چھری رکھی تو گئی تھی، لیکن چھری چلی لیکن گلا کٹا نہیں تھا، اس لیے گلا کٹنے سے پہلے ہی اسماعیل علیہ السلام کی قربانی بارگاہ خدا میں مقبول ہو چکی تھی۔ ابتدا منا کی وادی سے ہوئی تھی اور انتہا اس کی کربلا کی زمین پر، جگر گوشہ رسول، چمن فاطمہ کے پھول، سیدنا امام علی مقام والا جدہ والی السلام کے گردن پیش کرنے کے بعد ہوئی۔ یہاں آپ نے دیکھا کہ وہاں پر صرف حضرت اسماعیل علیہ السلام نے صرف اپنی گردن کو پیش کیا تو چھری چلائی گئی لیکن گردن نہیں کٹی، لیکن کربلا کا واقعہ ہم اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہاں صرف نہ کہ گردنیں کٹیں بلکہ امام علی مقام والا جدی علیہ السلام نے اپنے جگر پاروں کو اور اپنے لخت جگروں کو اور اپنی آگوش کے پروردوں کو، اپنے جوانوں کو، اپنے جیالوں کو اور اپنے بیٹوں کو رب کی بارگاہ میں پیش فرمایا اور اپنی گردن دے کر اسلام کو ہمیشہ کے لیے زندہ اور تابندہ کیا۔ ماہ محرم الحرام میں بے شمار واقعات ظہور پذیر ہوئے، اس لیے کہ یہ حرمت والا مہینہ بھی ہے، اور اس کی عظمت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں اس کی الگ سے مخصوص طریقے سے تعریف بیان فرمائی ہے، اور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کے بے شمار فضائل اور مناقب بیان فرمائے ہیں۔ جب اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے اور محرم الحرام کا چاند نظر آتا ہے تو اسلامی دنیا کے اندر اور پوری دنیا کے اندر یہ بات ذہنوں میں گردش کرنے لگتی ہے، اور ہر سنی سے عقیدہ مسلمان کی زبان پر یہ کلمہ جاری ہو جاتا ہے کہ یہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہینہ آ گیا ہے، یہ امام حسین کا مہینہ آ گیا، حالانکہ اس کے اندر بہت سارے واقعات رونما ہوئے ہیں اور قیامت تک رونما ہوتے رہیں گے۔ اس کے اندر بالخصوص جب اس کی 2 تاریخ آتی ہے تو اسلامی تاریخ کے ایک بہت بڑے جلیل القدر اللہ کے ولی حضرت سیدنا معروف کرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال بھی اسی
کی 2 تاریخ میں ہوا ہے، اور اس کی 4 تاریخ جب آتی ہے تو 4 تاریخ میں سید الطائبین حضرت امام الاولیاء سیدنا خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال پاک بھی اسی مہینے کی 4 تاریخ کو ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ دیکھیں سلسلہ چشتیہ کے بہت عظیم بزرگ فرید الملت والدین حضرت سیدنا بابا فرید گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال اور عرس پاک بھی اسی کی 5 تاریخ کو ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ 10 تاریخ یوم عاشورہ ہے اور وہ شہادت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دن ہے۔ 14 تاریخ میں اسی ماہ محرم کی جب 14 تاریخ آتی ہے تو سیدنا حضور مفتی اعظم عالم اسلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال بھی ہو اور آپ کا عرس پاک بھی اسی ماہ مبارک کے اندر ہوتا ہے۔ اور 18 تاریخ جب اس ماہ مبارک کی آتی ہے تو 18 تاریخ میں سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ جو شہزادہ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا وصال بھی اسی کی 18 تاریخ میں ہوا۔ اور 28 تاریخ میں عرس حضرت مخدوم سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ علی حاضر القیاس۔ اس کے علاوہ بہت سارے واقعات ہیں جو اسی کے اندر ہوتے ہیں۔ آئیے اس میں بالخصوص جو ہے پہلا جو عشرہ ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ خاص رحمتوں کا مہینہ ہے اور یہ خاص رحمتوں کا عشرہ ہے، بالخصوص اس میں جو بندہ مومن روزے رکھتا ہے اللہ کی رضا کے لیے اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ یوم عاشورہ یہ خاص ایک دن ہے جس کو عاشورہ کا دن کہا گیا، یعنی محرم کی 10 تاریخ۔ یہ محرم کی 10 تاریخ کو یوم عاشورہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں اس کی بہت ساری فضیلت بیان فرمائی ہے، چنانچہ سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ شریف جلوہ افروز ہوئے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اپنے قدم ناز کو مدینہ شریف کی سرحدوں میں رکھا، تو یہ وہ مدینہ ہے کہ جس کو ابھی تک مدینہ نہیں کہا جاتا بلکہ یثرب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تاریخ کے اوراقوں میں اس کا نام پرانا نام یثرب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، یعنی یثرب وہ جگہ ہے جہاں بیماریوں کا مرکز ہے، بیماریوں کا گہوارہ ہے، جہاں ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں کہ انسان جو ہے اس کا علاج بھی نہیں ہے اور انسان جو ہے بہت مشکل سے ان بیماریوں سے چھٹکارا پاتا ہے۔ لیکن اس جس بیماریوں کے جنگل میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہمارے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا قدم رکھا تو اللہ رب العزت نے اسے یثرب نہیں بلکہ ہمیشہ کے لیے مدینہ بنا دیا، جو آج ہر مسلمان اور ہر عاشق رسول کے دل کی دھڑکن بنا ہوا ہے۔ یہ وہ مدینہ کہ جس کی خاک کے اندر بیماریاں تھیں، جس کی ہواؤں میں بیماریاں تھیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم رکھنے کے بعد اللہ نے اس کی خاک میں شفا رکھی ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم کی برکت سے اللہ رب العزت نے اس کی ہواؤں کے اندر خوشبو اور اس کی ہواؤں کے اندر شفا رکھی ہے۔ بزرگوں نے فرمایا ہے اور روایتوں میں لکھا ہے کہ اگر کوئی انسان لا علاج بیمار میں مبتلا ہو جائے بیماری میں اور اسے کہیں سے شفا نہ ہو تو وہ شہر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاک کو اٹھا کر کے لائے، اسے پلا دیا جائے تو اللہ رب العزت اسے شفاء کامل عطا فرما دیتا ہے۔ اعلیٰ حضرت کے بھائی استاذ زمن علامہ حسن رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں، نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے اٹھا لے جائے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے۔ یہ وہ شہر رسول ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قدم رنجہ ہوئے تو مدینہ شریف کے لوگ باہر نکل آئے، اور عورتیں اور بچے اور چھوٹے چھوٹے بچے اپنے گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے، اور سب لوگ دور سے انتظار کرنے لگے کہ وہ ماہ پارہ تشریف لانے والا ہے، شہزادے خاور جلوہ فروز ہونے والا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ شریف میں جلوہ گر ہو گئے اور آقا علیہ السلام متمکن ہوئے شہر مدینہ میں، تو وہاں پر بہت سارے قبائل تھے اور وہاں پر بہت سارے برادری کے لوگ رہتے تھے، اس میں قبیلہ یہود کا بھی تھا۔ وہ اہل یہود جو اپنے آپ کو یہ سمجھتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی پر ہیں اور بنی اسرائیل کے انبیاء کے ہم عقیدوں پر ہیں، اور وہ اپنے آپ کو اس زمانے میں بڑا پڑھا لکھا لوگ آدمی سمجھتے تھے۔ اس زمانے میں وہ لوگ عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتے، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود سے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ عاشورہ کے دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے جواب عرض کی، ہم اس لیے اس کا روزہ رکھتے ہیں کہ اسی دن اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کامیابی عطا فرمائی اور فرعون کو دریائے نیل کے اندر غرق کر دیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہوئے اس دن کا روزہ رکھا، لہٰذا ہم ان کی یاد میں اس دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ بخاری شریف کی حدیث میں آتا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم لوگ عاشورہ کا روزہ اس لیے رکھتے ہو کہ موسیٰ علیہ السلام کو کامیابی ملی اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے شکر کے لیے روزہ رکھا، تو ہمارا زیادہ حق ہے موسیٰ علیہ السلام پر، اس لیے ہم زیادہ حقدار ہیں عاشورہ کے دن کا روزہ رکھنے کے لیے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا اور صحابہ کو اس روزہ رکھنے کی تعلیمات بھی آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمائی، اور آقا علیہ السلام نے بہت سارے اس کے فضائل بیان فرمائے۔ چنانچہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، حضور کا ارشاد پاک ہے کہ جب انہوں نے عاشورہ کا روزہ رکھا تو عاشورہ کا روزہ رکھنے کے بعد
بعد جناب عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے بارگاہ رسالت میں عرض کی، یا رسول اللہ علیہ السلام، اللہ رب العزت نے عاشورہ کے روزے کی برکت سے ہمیں بڑی فضیلت عطا فرمائی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں بے شک اللہ رب العزت نے ہم کو اس روزے کی برکت سے بڑی فضیلت عطا فرمائی۔ اور پھر آقا علیہ السلام نے اس کے اندر جو واقعات اور جو اہم واقعات رونما ہوئے اور قیامت تک ہوں گے، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے اس کی نشاندہی فرمائی۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ہاں اللہ نے بے شک ہم کو اس کے روزے رکھنے کی برکت سے فضیلت عطا فرمائی، اس لیے کہ یہ کوئی عام دن نہیں ہے، اس لیے کہ یہ بڑا عظیم دن ہے۔ یہ وہ عظیم دن ہے جس دن اللہ رب العزت نے عرش کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے جس دن اللہ نے کرسی کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے جس دن اللہ رب العزت نے ستاروں کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے عاشورہ کا جس دن اللہ رب العزت نے پہاڑوں کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے جس دن اللہ رب العزت نے لوح کو پیدا فرمایا، جس دن اللہ نے قلم کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے حضرت جبریل علیہ السلام اور جملہ ملائکہ کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے ہمارے باپ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے جنت میں داخل فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے حکم فرمایا کہ فرشتے ان کو سجدہ کریں، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے ان کے جسد خاکی کے اندر روح کو پھونکا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن میرا نور ان کی پشت میں داخل کیا گیا، یہ وہ نور ہے، یہ وہ دن ہے کہ جس دن میرا نور ان کی پشتیں نکال کر ان کی پیشانی میں رکھا گیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا کو جنت میں تخلیق فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن ان کا نکاح جنت کے اندر اللہ رب العزت نے اپنی شایہ نشان جنت میں فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نار نمرود سے اللہ نے نجات عطا فرمائی، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مقام خلت پر فائز فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیٹی کی قربانی رب کی بارگاہ میں پیش کرنے کا ارادہ کیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ ان کے بیٹے کی قربانی کو قبول کرنے کے عوض میں اللہ نے فدیہ ان کا قبول فرما لیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت ادریس علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھایا گیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت ایوب علیہ السلام کو دکھ اور درد سے آزاد کیا گیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھایا گیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت داؤد علیہ السلام کی خطا کو معاف کیا گیا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن حضرت سلیمان علیہ السلام کو جن اور انسان کی حکومت عطا فرمائی گئی، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے لشکر کر کامیابی عطا فرمائی اور فرعون کو دریائے نیل کے اندر غرق کر دیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے دریا میں راستے پیدا فرما دیے، یہ وہ عظیم دن ہے جس دن اللہ رب العزت نے پہلی مرتبہ آسمان سے بارش کا نزول فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت کی بارگاہ سے رحمت کا نزول ہوا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے انسان جس دن اللہ رب العزت نے اولاد آدم کو اولاد عالم کے گناہوں کو معاف فرمایا، یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت اپنی شایہ نشان عرش پر متمکن ہوا، اس کی فضیلتیں آقا علیہ السلام نے بیان فرمائی، اور حضور نے یہ بھی ساتھ میں فرمایا کہ یہ وہ عظیم دن ہے جس دن قیامت برپا ہوگی۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اس دن اگر کوئی بندہ غسل کرتا ہے اور روزہ رکھتا ہے تو وہ سوائے موت کے علاوہ تمام مرضوں سے پاک کر دیا جائے گا، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا اس دن عاشورہ کے دن جو اپنی آنکھوں میں پتھر کا سرما لگائے، یعنی الاسمت سرما ڈالے، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اس کی آنکھوں میں کبھی بیماری نہ ہوگی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اس دن اگر کوئی اپنے رشتہ دار بیمار کی تیمارداری کر لے، تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ایسا ہی ہے جیسے اس نے تمام اولاد آدم کی جو ہے تیمارداری فرمائی، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ عاشورہ کا دن وہ ہے کہ جس دن اگر کسی نے کسی کو ایک گھونٹ پانی پلا دیا تو ایسا ہی ہے کہ اس نے ایک لمحہ کوئی نافرمانی نہیں کی ہے۔ یقیناً یہ بڑا عظیم دن ہے اور یہ بڑا عظیم مہینہ ہے کہ جس کے اندر بے شمار واقعات رونما ہوئے، اور اس میں سب سے بڑا اہم واقعہ عاشورہ کے دن کربلا کی دھرتی پر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا باب ہے، جو کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے بلکہ اس کی ہماگیری سے دنیا واقف ہے کہ یہ اتنا مشہور واقعہ ہے اور اتنا ہماگیر واقعہ ہے کہ ہر انسان اس کو جانتا بھی ہے اور اچھے سے پہچانتا بھی ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسی کی قربانی کو
انسان باضابطہ طور سے سیلیبریٹ بھی کرتا ہے اور نہ صرف اس کا ذکر کرتا بلکہ اس کو مناتا بھی ہے اور ہمیشہ اپنی زندگی میں اس کو یاد رکھتا ہے۔ کربلا کا واقعہ سن 61 ہجری میں تقریباً برپا ہوا اور یا سن 60 ہجری میں، تو آقا علیہ السلام نے بہت پہلے ہی اس کی آقا علیہ السلام نے اس کے لیے پناہ مانگی کہ اللہ رب العزت ہم کو 60 ہجری کے عذاب سے جو پناہ عطا فرمائے، اپنی امان عطا فرمائے۔ دنیا کے پردے پر بہت ساری شہادتیں ہوئی ہیں اور بہت ساری شہادتیں اسلام کے دامن کے اندر موجود ہیں، بلکہ اسلام کا اوائلی دور جو ہے بہت ساری قربانیاں اس کے دامن میں ہیں۔ احد کی شہادتیں اس کے دامن میں ہیں، بدر کی شہادتیں اس کے دامن میں ہیں، مگر یاد رکھیے گا کسی شہادت کو اتنی شہرت نہیں ہوئی جتنی حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو ہوئی۔ دنیا میں شہادت کی شہرت جب ہوتی ہے جب کوئی بندہ شہادت کا جام نوش کر لیتا ہے، مگر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ انفرادیت ہے کہ آپ کی بچپن میں جب آپ پیدا ہوئے تو آپ کی شہادت کا چرچا ہوا، جب آپ جوان ہوئے تو آپ کی شہادت کا چرچا ہوا۔ ام سلمہ فرماتی ہیں، آقا علیہ السلام حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک دن داخل ہوئی تو آقا علیہ السلام کے سینے پر حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیل رہے تھے، میرے آقا علیہ السلام کے ہاتھ میں ایک مٹی تھی اور آقا علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ تو میں نے عرض کیا، رسول اللہ علیہ السلام رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ام سلمہ ابھی جبریل آئے تھے اور جبریل نے آ کر کے ارشاد فرمایا کہ ان قریب تمہاری امت کا ایک گروہ تمہارے اس بیٹے کو قربان کر دے گا۔ تو میں نے عرض کیا، رسول اللہ کیا اسی کو؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا، ہاں ام سلمہ اسی حسین کو شہید کر دے گا، اور اس خاک کی مٹی بھی لا کر کے جبریل نے مجھے دی ہے، اسے سنبھال کر رکھو، جس دن یہ خاک خون میں تبدیل ہو جائے سمجھ جانا اسی دن میرا بیٹا حسین شہید ہو گیا ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ محرم الحرام کے اہم واقعات سے منسلک ابھی آپ ایک عرفانی بیان بلکہ مختصر اور جامع تقریر ابھی آپ سماعت کر رہے تھے، حضرت علامہ حافظ محمد غفران قادری دامت برکاتہ مالیہ کی زبانی، اور اس میں آپ نے سماعت کی کہ کس طرح رب کائنات بالخصوص یوم عاشورہ کے دن بہت سارے واقعات درپیش ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس بات سے آپ متفق ہوں گے، آپ نے بارہا سنا ہے، میں نے بھی سنا ہے، پڑھا ہے، کہ زندگی ایک امتحان ہے۔ امتحان ان لوگوں کے لیے جو اس زندگی میں کوئی مقصد رکھتے ہیں اور اس مقصد کے حصول کے لیے وہ ڈٹ جاتے ہیں۔ ضروری یہ نہیں کہ امتحان میں کامیابی حاصل ہو یا ناکامی، ضروری اس امر کی ہے، اس بات کی ہے کہ حصول مقصد یعنی امتحان کا جو مقصد ہے وہ برقرار رہے۔ 1400 سال پہلے میدان کربلا میں جو امتحان ہوا، اس کا عزم، اس کا مقصد، اس کا ایم ہمیں بہت کچھ سکھا گیا، جو ہے صبر، برداشت، استقامت، قربانی، اور سب سے بڑی بات، سب سے بڑا مقصد رب کائنات سے قریب ہونا۔ بس یہی دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو تاحیات، میدان کربلا، یوم عاشورہ کے اہم واقعات سے ہم سبق حاصل کریں اور ان کو اپنی زندگی میں عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق رفیق عطا فرمائے، اور یہی دعا ہے کہ ایمان پر اللہ تعالی خاتمہ بالخیر عطا فرمائے، اور اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم سے ہمیں تاحیات، عقیدت و محبت رکھنے کی بھی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، انجمن پروگرام کا مقررہ وقت اپنے اختتام کو پہنچا۔ اس شعر سے ہم آپ سے رخصت کی اجازت چاہیں گے کہ آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے، آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر۔ حافظ کمران قادری کی زبانی یہ منقبت پیش خدمت ہے، اور ناظرین اسی کے ساتھ ہی انجمن کا مقررہ وقت اپنے اختتام کو پہنچ جائے گا۔ آپ کی توجہ کے لیے شکریہ، انور کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنی دعا میں یاد کریں۔ السلام یا حسین۔
دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, کربل میں آ گیا ہے گھرانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, جنگل میں آ گئے ہیں مدینے کو چھوڑ کر, کربل میں خیمہ زن ہے گھرانہ حسین کا, پھیلی گلی گلی میں شہادت کی روشنی, کام آ گیا چراغ جلانا حسین کا, خالی رہی نہ مانگنے والوں کی جھولیاں, سب کے لیے کھلا ہے خزانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, اترا جو کربلا میں مدینے کا قافلہ, تاریخ دو تھی اور محرم کا چاند تھا, تھے اس طرف ہزاروں بہتر تھے اس طرف, شیطان ادھر تھا پیر پیمبر تھے اس طرف, صحرا کی تیز دھوپ تھی پانی بھی بند تھا, چاروں طرف سے شور قیامت بلند تھا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, مشکل کشا کے لال تھے ساحل کے سامنے, حق آ گیا لڑائی کا باطل کے سامنے, ہم شکل مصطفیٰ کو یوں زخمی کیا گیا, اکبر کا جسم تیروں سے چھلنی کیا گیا, قاسم بہار پا گئے جنت کی بے گما, دولہ بنے وہ خلد کی جانب ہوئے رواں, خیموں میں بی بیوں نے کیا صبر اس طرح, اس کا بیان ہو نہیں سکتا کسی طرح, وہ گلشن نبی کی مہکتی کلی کلی, خوشبو بدم آج بھی ان سے گلی گلی, پہرا لگا ہوا تھا ندی پر ادھر ادھر, لے کے پہنچ گئے ادھر عباس نام ور, مشکی زبر کے نکلے تو دشمن تھے سامنے, تنہا تھے پھر بھی ہار نہ مانی امام نے, چاروں طرف سے ان پہ کیا قاتلوں نے وار, سو تیر آ کے ہو گئے چھاگل کے آر پار, پانی تمام پھوٹ کے رستے میں بہ گیا, کمبا حسن حسین کا پیاسا ہی رہ گیا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, پانے انہیں تھا بند جو کوثر کے والی ہے, نانا کے در پہ جن کے سبھی تو سوالی ہے, چھ ماہ کے شہید وہ اصغر سے نامدار, پانی دیا نہ ان کو بھی تھے حاملان نار, ایک تیر ظالموں نے چلایا سوئے امام, جنت کو اس طرح سے روانہ ہوئے امام, چلو میں خون لے کے ہوا میں اڑا دیا, ابن علی نے صبر کا راستہ دکھا دیا, خیمے میں سب کو صبر دلایا حسین نے, بیمار کو گلے سے لگایا حسین نے, سب کو کہا حسین نے ابرن میں ہم چلے, تلوار سر پہ ٹوٹ کے تیرے ستم چلے,
مولا حسین صبر و رضا کے امام ہے، مولا حسین علم و صفا کے امام ہے، مقتل میں آ کے آخری سجدہ ادا کیا، بچپن میں جو کیا تھا وہ وعدہ وفا کیا، دولت کے واسطے نہ تو انعام کے لیے، پیاسے شہید ہو گئے اسلام کے لیے، دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا، دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا،